अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुनाइट। मैं हूं सैयद समर अब्बास। अफवाहें, कयास आराइयां, सरगोशियां सब दम तोड़ गई। मुल्क में बिलाखिर आम इंतखाबात के लिए तारीख की रनुमाई हो गई है। अब पाकिस्तान में अगले साल 8 फरवरी को वफाकी और सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन हो जाएंगे। ये दो टोक ठोस तारीख बज़ाहिर सुप्रीम कोर्ट की मुदाखलत के बाद ही सामने आई है, जब इलेक्शन कमीशन और ऐवान सदर में इलेक्शन की तारीख एक तनाज़ा बनी हुई थी। दोनों रियासी इदारे इस अहम आईनी जिम्मेदारी से मुतालिक या तो इबहाम का शिकार थे या फिर गफलत के मुर्तकिब हो रहे थे। तहम देर आए दुरुस्त आए थी सही, मुल्क में इलेक्शन का बिगल बज ही गया है। आज सुप्रीम कोर्ट ने 90 रोज में इलेक्शन से मुतालिक दरखास्तों को निपटाते हुए हुक्मनामा जारी करके कह दिया है कि 8 फरवरी को आम इंतखाबात की तारीख पर इत्तफाक हुआ है और इंतखाबात का मामला तमाम फरीकेन की रजामंदी से हल हो चुका है। सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस अतर मिनल्ला पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। सुप्रीम कोर्ट ने अपने हुक्मनामे में इलेक्शन कमीशन को हिदायत दी है कि तमाम जरूरियात पूरी होने के बाद अब 8 फरवरी के इंतखाबात का शेड्यूल जारी किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने अपने हुक्मनामे में इलेक्शन कमीशन और ऐवान सदर दोनों इदारों को चार्जशीट करते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन और ऐवान सदर के दरमियान ये मामला गैर जरूरी तवालत इख्तियार कर गया है। अदालती हुक्मनामे में मजीद कहा गया है कि अगर सदर को मशवरा दरकार था तो आइन के आर्टिकल 187 के तहत वो सुप्रीम कोर्ट आ सकते थे। अजीब बात है, सदर मुमलिकत ने वो इख्तियार इस्तेमाल किया जो उनका नहीं था। इंतखाबात का ऐलान ना होने की वजह से पूरे मुल्क में तशवीश थी। हुक्मनामे के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन और ऐवान सदर के मामलात में मुदाखलत नहीं की और इसमें सिर्फ सहूलतकार का किरदार अदा किया। हुक्मनामे के मुताबिक इंतखाबात के साजगार माहौल पर बेहतरी ही शहरी का बुनियादी हक है। ये जिम्मेदारी उन पर आयद होती है जिन्होंने ये खलफ उठा रखा है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर, मेंबरान और सदर मुमलिकत इस जिम्मेदारी का हल्फ लेते हैं। अवाम को सदर मुमलिकत या इलेक्शन कमीशन आइन की अमलदारी से दूर नहीं रख सकते। सुप्रीम कोर्ट ने अपने हुक्मनामे में तहरीक के साबिक हुकूमत और सदर मुमलिकत आरिफ अलवी को भी निशाने पर लिया है। सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया कि तहरीक अदम एतमाद के बाद मुल्क में सियासी बहरान पैदा हुआ। सदर मुमलिकत का तहरीक अदम एतमाद के बाद कौमी असम्बली तहलील करना गैर आइनी था। तहरीक अदम एतमाद के बाद सदर वज़ीर आज़म की हिदायत पर असम्बली तहलील नहीं कर सकते। गैर आइनी तौर पर असम्बली तहलील करना गद्दारी के जुमरे में आता है। अदालत ने कहा कि हैरानकुन तौर पर सदर के पास असम्बली तहलील करने का इख्तियार नहीं था, लेकिन उन्होंने की। जब सदर के पास तारीख देने का जवाज नहीं था, जो इख्तियार नहीं था, वो इस्तेमाल नहीं किया गया। आइन से इन्हिराफ का ऑप्शन किसी के पास नहीं। इलेक्शन कमीशन और सदर समेत हर इदारा आइन पर अमल दरामद करने का पाबंद है। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद जहां सियासी मंजरनामे पर बेयकीनी की सूरत हाल छटने लगी है, वहां इलेक्शन मुहिम की सूरत में नई सियासी महादराई का इम्कान भी है। ऐसे में अब बॉल निगरान वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमतों के कोर्ट में है, जिनको न सिर्फ साफ शफाफ इंतखाबात का इनेकाद यकीनी बनाना है, वहां सियासी जमातों की जानिब से लेवल प्लेइंग फील्ड से मुतल्लिक उठने वाली शिकायत को हल करना और सबसे बढ़कर एक मखसूस सियासी जमात के सियासी मुस्तकबिल से मुतल्लिक उठते सवालात का जवाब भी देना है। हालिया सियासी हफ्तों में लेवल प्लेइंग फील्ड ना होने से मुतल्लिक हर सियासी जमात ही गिला करती दिखाई दे रही है। मासवे नून लीग और आज भी बज़ाहिर ये गिला जूं का तू मौजूद है। दिलचस्प बात यह है कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने लेवल प्लेइंग फील्ड से मुतल्लिक उम्मीद ही बैठे हैं। आप सबको इलेक्शन की चांद मुबारक हो। जरूर फरवरी 8 को इलेक्शन अब होना चाहिए। बेहतर ये होता कि सुप्रीम कोर्ट मुदाखलत करना नहीं पड़ता और खुद ब खुद ये कदम इलेक्शन कमीशन ले ले। आप मुझे एक इलेक्शन बताएं जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लेवल प्लेइंग फील्ड मिला है, तो फिर हम क्यों ये उम्मीद रखें कि इस इलेक्शन में लेवल प्लेइंग फील्ड। हर सियासी जमात को लेवल प्लेइंग फील्ड मिलना चाहिए। पीटीआई है, अब अगर एक इलेक्शन में हमको कुछ तकलीफ है तो वेलकम टू द क्लब। बिलावल भुट्टो की इस नाउमीदी के पीछे वजह तो उनके साबिका इल्जामात और खदशात हैं, जिनके तहत बज़ाहिर मुस्लिम लीग नून को लेवल प्लेइंग फील्ड फराहम की जा रही है। तहम आज इस गिले और शिकायत से मुतालिक मुस्लिम लीग नून ने जवाब में उल्टा गिला कर डाला है, जिनके बकौल नून लीग को तो कभी भी लेवल प्लेइंग फील्ड मिली ही नहीं। We also demand that free and fair elections होने चाहिए। जब ये कहते हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड होती है, एंडोर्स है। कौन नहीं चाहता कि लेवल प्लेइंग फील्ड, हमें तो लेवल प्लेइंग फील्ड ही मिली। लेवल प्लेइंग फील्ड के अलावा इंतखाबात में शफाफियत का चैलेंज भी यकीनी तौर पर आन खड़ा है, बिलखुसूस जब खुद इलेक्शन कमीशन भी इस खदशे का अलल ऐलान इजहार कर रहा है। गुज़िश्ता रोज साफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा का कहना था कि हर कोई कह रहा है कि इलेक्शन शफाफ होने चाहिए, लेकिन दूसरी जानिब मुदाखलत भी की जाती है। इस तमाम सूरत हाल पर करेंगे। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सुरंगी साहब ने। बहुत शुक्रिया मुर्तज़ा सुरंगी साहब, आपने प्रोग्राम में अब तक कीमती वक्त दिया। सर ये बताएगा कि इलेक्शन की तारीख आ गई है, 8 फरवरी को इंतखाबात बिलाखिर होने जा रहे हैं। यू मस्ट बी फीलिंग रिलीव्ड नाउ, या फिर अब पहले से ज़्यादा काम बढ़ गया, टेंशन बढ़ गई है कि अब कराना और एक जिम्मेदारी बढ़ गई है? मेरे चेहरे पे पहले भी मुस्कुराहट थी और आज कुछ ज़्यादा है। अच्छा,
क्योंकि आप लोगों के जहनों में या कुछ लोगों के जहनों में जो शुकूक व शुबहात थे वो अब दूर हो जाने चाहिए। मैं तो पहले दिन से ये कहता रहा हूँ कि हमें बिल्कुल इतना ही यकीन है इलेक्शन में जैसा कि हमें इस बात का यकीन है कि हम आपसे बात कर रहे हैं। तो ये एक खुशी की बात है। पाकिस्तान का जो आइन है उसकी तमहीद में दिबाचे में लिखा है कि ये मुल्क उसके मुंतखब नुमाइंदे चलाएंगे। तो आज जो फ़ैसला हुआ है सुप्रीम कोर्ट में, जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरे अमल की निगरानी की और रहनुमाई की, मैं समझता हूँ कि हम तमाम लोगों को खुश होना चाहिए कि हम बहरहाल उस आइनी अमल की तरफ जा रहे हैं जिसके नतीजे में एक सियासी हुकूमत अवाम मुंतखब करेंगे, उनके पास अख्तियार भी होगा, जिम्मेदारी भी होगी। सर, इस हद तक तो चले आपका मुतमईन होना बनता है कि इंतखाबात, आपने कहा कि आपको पहले से यकीन था कि हो जाएंगे और हो रहे हैं, लेकिन सर असल जो मसला है केयर टेकर हुकूमत के ऊपर जो जिम्मेदारी होती है वो तमाम सियासी जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड देना होती है कि सबको बराबर मौके मिले, किसी भी किस्म की किसी को रोक टोक ना हो इलेक्शन कैंपेन करने में, लोगों के वोट इकट्ठे करने में। आज भी बिलावल भुट्टो जरदारी ने लेवल प्लेइंग फील्ड का फिर से शिकवा किया। क्यों निगरान हुकूमत मुतमईन नहीं कर पा रही उन्हें लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से? निगरान हुकूमत को मुतमईन करना है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, और अगर हम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को मुतमईन नहीं करेंगे तो हम नहीं रहेंगे। आपके इल्म में है कि खैबर पख्तूनख्वा की पूरी काबीना जो है वो इलेक्शन कमीशन ने उड़ा दी थी। तो हमने वो करना है जो हमारा फ़र्ज़ है, ईमानदारी से करना है, और हमें किसी को न खुश करना है न किसी की खुशनुदी हासिल करनी है। हम पूरी कोशिश करेंगे कि इलेक्शन कमीशन का जो फ़र्ज़ है शफाफ, गैर जानबदाराना, मुनसफाना, साख वाले क्रेडिबल इंतखाबात, उसमें उनकी हर तरह से मदद करें, वो हम करने की कोशिश करें। नीचे सारी रियासती मशीनरी जो कि इस वक्त आपके अंडर है ना, आप इस वक्त मुल्क का निज़ाम सारा गवर्न कर रहे हैं, तो उस पर सियासी जमातों को एतराज़ है काफ़ी ज़्यादा कि लेवल प्लेइंग फील्ड का जो पीपल्स पार्टी ने आज भी कहा कि नहीं है। देखें, ये हुकूमत खुद ब खुद नहीं बन गई, यहाँ पर कोई ट्रक पे या टैंक पे चढ़ कर नहीं आया। ये हुकूमत इन्हीं जमातों ने बनाई है। आपके इल्म में है कि पीडीएम की जो पीडीएम प्लस जो हुकूमत थी, उनके जो वज़ीर आज़म थे और उनके नामज़द करदा जो कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ़ थे, उन्होंने इंतखाब किया अनवारुल हक काकड़ साहब का, और इलेक्शन कमीशन को कहीं थोड़ी बहुत अगर कोई नज़र आती है बेकायदगी तो वो अपने अख्तियार का इस्तेमाल करते भी हैं और करेंगे भी। तो अगर किसी को शिकायत है तो उनको इलेक्शन कमीशन से शिकायत करनी चाहिए। उनके लिए अदलिया भी आज़ाद है। आज आपने देखा कि किस तरह से बेबाक फैसला हुआ, और आप जैसे जुर्रतमंद सहाफ़ी भी मौजूद है जिनके सामने वो शिकायत भी करते हैं और वो शिकायत पलट कर हमारे सामने आती है, जैसे कि अभी आपने फरमा दी। लेकिन सर असल सर मसला ये होता है कि केयर टेकर गवर्नमेंट के हवाले से भी काफ़ी ज़्यादा तनकीद उठती है, और जो मैं तासुर की बात कर रहा था, पीपल्स पार्टी लेवल प्लेइंग फील्ड का शिकवा कर रही है, वो केयर टेकर गवर्नमेंट से दूर अभी तक नहीं कर पाई, वो बार बार शिकवा कर रहे हैं। दूसरा एक ये भी केयर टेकर गवर्नमेंट के ऊपर आ रहा है कि वो कहा जाता है जी ये एक्सटेंशन है पीडीएम की गवर्नमेंट की, और कुछ वज़रा भी उसके अंदर पीएमएल की गवर्नमेंट की कंटिन्यूएशन में आए, कुछ उनके लोग जिन्हें आगे भी पीएमएल में शामिल होना चाह रहे हैं वो भी इस वक्त गवर्नमेंट के अंदर बैठे हैं। सरफराज भुट्टी साहब की मैं मिसाल दूँ, उनसे कल परसों एक शो के अंदर पूछा गया कि भाई आप जा रहे हैं पीएमएल में, कहा जी मैं इस पर अभी हाँ भी नहीं करूँगा ना भी नहीं करूँगा, बड़ा मुस्कुराते हुए, वो बड़ा मानी खेज था उनका जवाब जो है कि वो जा रहे हैं पीएमएल के अंदर। इसका मतलब है देखें, किसी की मुस्कुराहट और किसी की उदासी पर तो मैं कोई तबसरा नहीं कर सकता। तो उनका जवाब था उसमें उनका हाँ भी नहीं और ना भी नहीं है फिलहाल। ये उनका इस्तेहकाक है कि वो मुस्तकबिल में क्या करेंगे। जो निगरान हुकूमत के जो कवानीन हैं उसमें इस किस्म की कोई पाबंदी नहीं है कि जब आप वज़ीर नहीं होंगे तो उसके बाद किस जमात में जाएंगे। ये अलबत्ता आइनी और कानूनी तौर पर पाबंदी है कि जो निगरान हुकूमत के जो अरकान हैं, ना वो ना उनके करीबी तरीन रिश्तेदार, बीवी, बच्चे वो इंतखाबात में हिस्सा नहीं ले सकते। तो वो कानून की पाबंदी करेंगे, इसको यकीनी बनाएंगे। शिकायत करने का हक आप लोगों से ना छीनें। अगर शिकायत ना करें, तनकीद ना करें, जमहूरियत जो है वो कब्रिस्तान का नाम नहीं है। जमहूरियत में खामोशी नहीं होती। असल बात यह है कि वो जो तनकीद कर रहे हैं उसकी क्या साख है, उसको आप कितना संजीदा लेते हैं।
क्या आप भी समझते हैं कि जो मौजूदा हुकूमत है वो कोई पिछली शहबाज शरीफ हुकूमत का तसलसल है? तो वो फिर आपको वो जो सबूत है वो भी रखना होगा। मेरी नज़र में कोई बंदा नहीं है जो कि किसी जमात से उसका ताल्लुक़ हो जो निगरान हुकूमत में। असल में नून लीग के साथ वाबस्ता लोग जो हैं, मसलन आहद चीमा साहब हो गए, उनका वो शहबाज साहब की गवर्नमेंट के अंदर भी थे, SAPM थे, यहाँ भी हैं। इसके अलावा जवाद सोराब मलिक साहब वो शहबाज साहब की गवर्नमेंट के अंदर भी SAPM थे, वो इस गवर्नमेंट के अंदर भी हैं। फिर उमर सैफ मलिक साहब के बारे से भी बड़ा क्लियर है कि वो PMLN के साथ उनका एक माजी में रहा है, एक ताल्लुक़ उनका, वो यहाँ भी हैं। दीगर के लोगों के बारे से भी बात होती है, लेकिन ये तो बड़े नाम है, कुछ मैंने नाम ले लिया आपके सामने ना कि वो हैं PMLN के साथ। आ जाए नामों पे, उमर सैफ साहब जो है वो एक टेक्निकल पोजीशन पे थे, एक ब्यूरोक्रेटिक पोजीशन पे थे, बिल्कुल इसी तरह से जैसा कि फवाद हसन फवाद साहब। इस तरह से मैं 5 साल तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत में नेशनल ब्रॉडकास्टर रेडियो पाकिस्तान का डायरेक्टर जनरल आप समझे जाते थे उनके, बिल्कुल। तो आज भी मेरे प्रोफाइल पे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की तस्वीर है। क्या मेरा ताल्लुक़ पीपल्स पार्टी से? हरगिज़ नहीं, कभी भी नहीं रहा। यही बात फवाद हसन फवाद साहब की है। वो एक ब्यूरोक्रेटिक पोजीशन पे थे, लेकिन उनकी उम्र का बड़ा हिस्सा पंजाब से बाहर गुजरा है। और अगर वो उनका ताल्लुक़ नून लीग से होता तो जो 16-17 महीने की जो हुकूमत थी वो उसमें वज़ीर बन जाते। वो 3 महीने के लिए निगरान क्यों वज़ीर बनना चाहेंगे? और आपसे बेहतर किसको पता है कि जो री इमेजिनिंग पाकिस्तान की जो एक्सरसाइज थी उसके जो अहम अरकान हैं उनमें फवाद हसन फवाद साहब शामिल थे, और उसको मुस्लिम लीग नून ने खासी नापसंदीदगी उस पर जाहिर की थी। ये भी आपके इल्म में है। और भी मुझे ज़ाती तौर पर बहुत सारी बातें मालूम हैं। 1 या 2 SAPM वो तो रस्मी तौर पर उस तरह से उनके पास काबीना वज़ीर के अख्तियार भी नहीं होता। तो आप मेरी बात करें, आप फवाद हसन फवाद की बात करें, आप गौहर एजाज की बात करें, तो और ख़ुद जो जवाद सोराब मलिक, आहद चीमा, वो पूरी तरह से वफाकी वज़ीर भी नहीं है। और बेसिकली जो उनको रखा गया था वो उनकी जो टेक्निकल एक्सपर्टीज़ थी, ख़ासतौर पर आहद चीमा की ब्यूरोक्रेसी के हवाले से, क्योंकि थोड़े अरसे की हुकूमत है, बहुत सारे ऐसे मामला आते हैं ब्यूरोक्रेसी से रिलेटेड, तो ये लोग बहुत मददगार साबित होते हैं। तो आज़म खान भी हो सकते थे मददगार उस वाले से, उनका भी बड़ा तजुर्बा है सर ब्यूरोक्रेसी चलाने का। आज़म खान जो वज़ीर आला है, जी हाँ, जो PTI की गवर्नमेंट के साथ थे, आज़म खान साहब, आज़म खान जो चेयरमैन तहरीक इंसाफ के जब वो प्राइम मिनिस्टर थे तो उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे। जी, होने को तो बहुत सारे हो सकते हैं। आहद चीमा जो उनकी शहबाज साहब की गवर्नमेंट के अंदर भी थे, आज़म खान होने को बहुत सारे हो सकते हैं, अच्छा समझते हैं, होने को बहुत सारे होते हैं, लेकिन ये वज़ीर आज़म का अख्तियार है। जी हाँ, जो भी वज़ीर आज़म होता है, हम सब जो है वो वज़ीर आज़म की खुशनुदी और उनकी रजामंदी पर होते हैं। वो एक लाइन का नोटिफिकेशन काफ़ी होता है किसी को रखने या निकालने के लिए। अच्छा सर, अब ये बता दें कि चले पीपल्स पार्टी लेवल प्लेइंग फील्ड का शिकवा कर रही है, तहरीक इंसाफ का मसला तो ये वो कह रहे हैं लेवल प्लेइंग फील्ड तो दूर की बात है, वो कह रहे हैं हमारे लिए तो फील्ड ही बड़ी मुश्किल है। वो कह रहे हैं हम कोई जलसा करते हैं, कोई कॉर्नर मीटिंग करते हैं तो छापे पड़ जाते हैं, KP के अंदर भी, पंजाब के अंदर भी। तो PTI के हवाले से भी कुछ आगे पॉलिसी में कोई नरमी आई कि इंतखाबात के अंदर कैंपेन करने दी जाएगी उन्हें? अभी तक तो कोई इस तरह इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा शिकवे। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि ये जो इलेक्शन कमीशन है जिसकी सरबराही सिकंदर सुल्तान राजा साहब कर रहे हैं, ये बराबर मौके फराहम करेंगे। और जो गाइडलाइंस होंगी, आपने देखा कि जो बैनुल अक़वामी ऑब्जर्वर्स हैं उसके लिए भी उन्होंने कह दिया है। तो हम पूरी तरह से कोशिश करेंगे कि जो हमारा मैंडेट है गैर जानिबदाराना एक हुकूमत का, वो हम पूरा करेंगे। आप सेटिस्फाइड हैं सर बीइंग पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट, बीइंग पार्ट ऑफ द केयरटेकर गवर्नमेंट के मुल्क में सारी सियासी जमातों को बराबर मौके दस्तयाब हैं? मैं मुतमईन हूँ, और मैं इससे भी ज़्यादा मुतमईन हूँ कि अब क्योंकि इंतखाबात की तारीख का ऐलान हो गया है, तो गोइंग फारवर्ड आगे चलते हुए जब दिसंबर के पहले हफ्ते में इंतखाबात का शेड्यूल होगा, तो आइन और कानून के तहत तकरीबन 2 माह 54 दिन एग्जैक्टली जो उनको मिलते हैं, उसमें बराबर मौके होंगे। मैं जिस वजारत का वज़ीर हूँ, हर रोज़ मैं उनको डायरेक्शन देता हूँ। आप PTV की स्क्रीन को देखिए, उसमें आपको तमाम आवाज़ें मिलेंगी। जो शिकायत करते हैं उनकी भी आवाज़ें शामिल हैं, जो नहीं करते उनकी भी हैं।
اور کہیں تو میں آپ کو مثالیں دے کر بتا سکتا ہوں. ہر روز آج بھی جب ہم نے پی ٹی وی پہ کلائمیٹ چینج ڈیسک کا افتتاح کیا تو موقع محل نہ ہوتے ہوئے بھی میں نے دوبارہ اس بات کو دہرایا کہ جی تمام جماعتوں کو برابر مواقع ہم نے فراہم کرنے ہیں اور اس ریس میں اس دوڑ میں ہمارا کوئی گھوڑا نہیں ہے. تو سر مجھے یہ بتائیں کہ اب سپریم کورٹ آف پاکستان سے ریلیٹڈ بھی بہت سارے انتخابات کا میٹر تو جناب فیصلہ دے دیا سپریم کورٹ آف پاکستان نے. حالانکہ بہتر ہوتا کہ جب پہلے صدر صاحب نے خط لکھا تھا الیکشن کمیشن کو کہ آئے مشاورت کرتے ہیں تبھی مشاورت کر لی جاتی تو وہ زیادہ بہتر ہوتا. سپریم کورٹ آف پاکستان پہ یہ معاملہ جانا ہی نہیں چاہیے تھا. بہرحال اب بھی بہت سارے پولیٹیکل میٹرز بھی ہیں وہاں پہ. مثلاً چیئرمین تحریک انصاف کی اپیل سائفر کیس میں وہاں اب انہوں نے کی ہے, ضمانت کے لیے وہاں درخواست کی ہے, تو اس پہ فیڈرل گورنمنٹ ذرا پارٹی ہے تو کانٹیسٹ کرے گی بھرپور طریقے سے. دیکھیں میں مفروضوں پہ بات نہیں کر سکتا. جب وہ معاملہ آئے گا, آپ کو پتا ہے کہ ریاست پاکستان کی نمائندگی اٹارنی جنرل آف پاکستان کرتے ہیں, پھر ہمارے وزیر قانون ہیں, تو اس طرح کے جو معاملات آتے ہیں تو اس کے بارے میں میرے لیے بہت مشکل ہے پیش گوئی کرنا. یہ معاملہ آئے گا, وزارت قانون اس کو دیکھے گی, اٹارنی جنرل سے مشاورت ہوگی, پھر یہ ایک انفارمڈ اوپینین کیبنٹ کے سامنے لائیں گے اور کیبنٹ جو فیصلہ کرے گی اس کے حساب سے ہم کریں گے. سر فوجی عدالتوں پہ تو فیصلہ ہو چکا ہے کہ اپیل دائر کرنی ہے, وہ اپیل کب دائر ہو رہی ہے, یا پھر اس پہ فیصلہ تبدیل تو نہیں ہوا کوئی اپیل دائر کرنے کے حوالے سے؟ نہیں, کوئی فیصلے میں تبدیلی نہیں ہوئی, اور جب یہ ہوگا تو جو وزارت قانون ہے اور جو وفاقی حکومت ہے وہ اپنا کیس پریزنٹ کرے گی. لیکن اس کیس کے جو میرٹ ہے اس پر میں گفتگو نہیں کرنا چاہوں گا, کیونکہ جب تک یہ کام ہوتا نہیں ہے تو اس سے پہلے ویسے بھی آپ کی شاید قانون میں مہارت ہو, میری بالکل بھی نہیں ہے. میری بھی نہیں ہے سر ویسے, لیکن یہ ہے کہ تھوڑی بہت بنیادی باتیں جو سمجھ میں ہونی چاہیے وہ ہیں. لیکن اتنا میرا تھا کہ کر رہے ہیں اپیل, فیصلہ یہ نہیں کہ آپ کا برقرار ہے کہ اپیل کریں گے فوجی عدالتوں کے فیصلے کے خلاف, جو ابھی تک میری معلومات یہی ہے. نہیں ابھی تک. سر دوسرا یہ بتائیں کہ نیب قانون کے اوپر کوئی بھی آپ کی گورنمنٹ کے اندر, نگراں حکومت کے اندر تو کوئی بندہ اس میں متاثرہ نہیں ہے. ہاں یہ الگ بات ہے کہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کے حوالے سے تھا ایک کیس, لیکن انہوں نے خود میرے انٹرویو میں یہ کہا تھا کہ میرے حوالے سے جو کیس ہے اس کو میں نیب کے کہوں گا کہ فوری طور پہ اس کیس کو آپ ٹرائل کریں اور شفاف ٹرائل کر کے جو بھی فیصلات آپ بے شک پبلک کر کے ٹی وی کے اوپر میرا ٹرائل سارا چلائیں. انہوں نے بڑی کھلی آفر کر دی تھی, بڑی اچھی بات ہے, بڑی خوش آئند ہے. باقی تو یہ پولیٹیکل لوگوں کے کیسز ہے کافی زیادہ نیب کے حوالے سے, جو ترمیم سے جو متاثرہ لوگ تھے یا جو بینیفیشری سے اس کے جو سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا تھا, تو کیئر ٹیکر گورنمنٹ اس میں کیوں پارٹی بن رہی ہے؟ آپ کیوں اپیل کر رہے ہیں اس پہ؟ ہم ایک آئینی اور قانونی عمل کی پیداوار ہیں, اور یہ جو موجودہ حکومت ہے آئین اور قانون میں جو تبدیلی ہوئی تھی نگران حکومتوں کے سیٹ اپ کے حوالے سے آرٹیکل 224 میں, اس کی وجہ سے ہم قائم ہیں. ہمارے لیے پارلیمان جو ہے وہ ایک سپریم ادارہ, اور یہ جو نیب کے حوالے سے جو ترمیم ہوئی تھی وہ پارلیمنٹ نے کی تھی. تو اس وجہ سے ہمارا جھکاؤ جو ہے وہ اس پارلیمنٹ کی طرف ہے جس کی وجہ سے ہمارا وجود ہے. لیکن بہتر ہوگا کہ جب یہ دائر ہوگی اور جب یہ معاملہ آگے چلے گا, مجھے یقین ہے کہ آپ کے بہت سارے قانونی ماہرین دونوں طرف سے آپ ان کا موقف بھی لیں گے, تو یہ ایک انفارم ڈیبیٹ ہے. لیکن فیصلہ تو بہرحال پھر بھی عدالت نہیں کرنا ہے. بہرحال فیصلہ جو گورنمنٹ نے کیا تھا اس پہ پارٹی بنے گا, بہرحال آپ کی اس پہ وضاحت آ گئی کہ چونکہ پارلیمنٹ اس میں ایک آپ کے لیے زیادہ مقدم ہے, تو پارلیمنٹ کی سپریمیسی کو دیکھتے ہوئے آپ لوگ اس اپیل میں جانے کا آپ نے فیصلہ کیا ہے. سر یہ بتائیں کہ پی آئی اے کی نجکاری کر کے جائیں گے, یہ طے ہے, اور یہ کب تک ہو جائے گی؟ بہتر ہوگا کہ اس کی جو ٹائم لائن ہے اس پہ ہمارے جو نجکاری کے جو وزیر ہیں کر کے جائیں گے ہر صورت میں. دیکھیں ہماری پوری کوشش ہوگی, کیونکہ یہ نجکاری کی لسٹ پہ نگران حکومت نہیں لے کر آئی, یہ پچھلی حکومت اور پارلیمان طے کر کے گئے. اور سر یہ نگراں حکومت ہی کر سکتی ہے, بائی دی وے یہ پولیٹیکل گورنمنٹ جو ہے ان کا اتنا زیادہ پولیٹیکل لوگوں کا پریشر ہوتا ہے نیچے, ان کی ایئر لیگ اور باقی جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہی کر سکتی ہے یہ کام. ہم نے الیکشن نہیں لڑنا, ہمیں ڈر خوف نہیں ہے, ایسا ہی ہے, ٹھیک ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ٹھیک کام ہے, ہم سمجھتے ہیں کہ پچھلی پارلیمان اور پچھلی حکومت ایک درست قانونی فیصلہ کر کے گئی ہے, اور اس پر عمل درآمد کرانا ہماری ذمہ داری ہے, تو اس ذمہ داری سے ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. آئی ایم ایف مذاکرات شروع ہو چکے ہیں, کوئی مزید ٹیکسز تو نہیں لگنے والے ٹیکس پیئرز کے اوپر؟ دیکھیں میں اس تفصیلات میں نہیں جاؤں گا, لیکن میں آپ کو یہ ضرور کہوں گا کہ پہلے دن ہی ہم نے یہ کہا تھا کہ ملک
جس حالت میں ہم نے لیا ہے اس سے بہتر حالت میں آپ کو چھوڑ کے جائیں گے. وہ کچھ چیزیں آپ نے دیکھی ہوں گی، جس طرح سے ڈالر بے لگام تھا، جس طرح سے آٹے کی، کھاد کی، چینی کی سمگلنگ ہو رہی تھی، یوریا وغیرہ نہیں مل رہا پنجاب کے اندر لوگوں کو. مسائل ہوں گے، لیکن ہماری جو کوشش ہے وہ یہ ہے کہ ہم چیزوں کو بہتر کریں. آج ہی کے دن آپ کو پتہ ہے کہ کتنے سالوں کے بعد 100 انڈیکس جو ہے وہ 53,000 کی جو نفسیاتی اس سے آگے چلا گیا. تو ظاہر ہے کچھ نہ کچھ چیزیں خراب بھی ہوں گی، لیکن اکثر جو ہے وہ بہتر ہوں گی. کوشش ہماری یہ ہے، کمٹمنٹ ہماری یہ ہے کہ ہم بہتر حالت میں ملک چھوڑ کر منتخب نمائندوں کو ایک ہینڈ اوور نوٹ دے کے جائیں کہ جی ہم نے یہ کیا ہے، ہمارے خیال میں یہ ہونا چاہیے، آپ جانیں، پارلیمنٹ جانیں. آپ ڈالر والا بہت اچھا کام کیا آپ کی گورنمنٹ نے، اسے بالکل اپریشیٹ کرتے ہیں اور اسے آن دا ریکارڈ ہم اپریشیٹ کرتے ہیں. اس کے ثمرات عوام تک ابھی تک گئے نہیں، جو کہ پرائم منسٹر کی خواہش بھی تھی کہ اس کے ثمرات عوام تک جانے چاہیے چیزیں سستی ہونے کے بارے سے، لیکن ابھی تک ثمرات گئے نہیں. دیکھیں آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ملک میں مارکیٹ میکینزم کیسے ہوتا ہے. آپ کو یاد ہے کہ پچھلی دفعہ جب ہم نے پیٹرول بڑی حد تک کم کیا اور ڈیزل، تو اسی دن ہم نے یہ کوشش کی کہ جو صوبائی حکومتیں ہیں، جو ڈسٹرکٹ انتظامیہ ہے، جو پرائس کنٹرول کمیٹیز ہیں، بہت سارے جو ہمارے مسائل ہیں وہ بہت کرانک ہیں اور آپ کوشش کرتے ہیں لیکن کئی دفعہ کامیاب ہوتے ہیں، کئی دفعہ نہیں ہوتے ہیں. یہ وہ مسائل ہیں جس پر میرے خیال میں جو ہماری مستقبل کے جو حکمران ہیں ان کو بھی کچھ پالیسیز دینی چاہیے. بہت ساری چیزیں خراب ہیں، جو بنیادی سمت ہے ملک کی وہ ہم طے نہیں کر سکتے، وہ منتخب حکومت نہیں کرنا. سر یہ بتائیے کہ یہ جو لمز میں جو پرائم منسٹر نے انٹریکشن کیا اسٹوڈنٹس کے ساتھ، اسے کچھ لوگوں نے کہا جی پرائم منسٹر نے نظر بھی آ رہا تھا کہ بڑی خندہ پیشانی کا مظاہرہ کیا، بڑی خندہ پیشانی سے جواب دیے. کچھ لوگوں نے کہا بدتمیزی ہے، کچھ نے کہا جی بڑا زبردست کام ہو گیا، جی بڑی کلاس ہو گئی. آپ کیا سمجھتے ہیں، یہ بدتمیزی تھی، کیا تھا یہ؟ آپ کی کیا رائے ہے اس پہ؟ میرے خیال میں یہ ایک بہت اچھا قدم تھا وزیر اعظم کا، اور آپ اس کی بھی تعریف کریں کہ پاکستان ٹیلی ویژن جس پر یہ چھاپ براہ راست نشر کیا گیا، وہ جتنی بھی پچھلی بھی تقاریب جو ہیں اکثر وہ جو ایز لائیو کا جو استعارہ استعمال ہوتا تھا اس کو ہم نے دفن کیا ہے. جی ہاں، یا براہ راست لائیو ہے یا ریکارڈڈ ہے، لیکن اکثر جو وزیر اعظم کے جو ایونٹس ہیں وہ ہم لائیو کر رہے ہیں. اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ وزیر اعظم بالکل بھی نہیں گھبرایا کہ اگر کسی نے کوئی تلخ سوال کیا یا کوٹ اینڈ کوٹ بدتمیزی والا سوال کیا یا کسی نے تالیاں بجائی یا کچھ کیا. یہ ہمارا کام ہے، لوگوں کو، اس ملک کے نوجوانوں سے نہیں بات کریں گے تو کس سے بات کریں گے؟ تو وزیر اعظم کا ارادہ ہے کہ اور جگہوں پہ بھی جائیں گے، اور یونیورسٹیز میں بھی جائیں گے، انہی نوجوانوں سے بات کریں گے، کیونکہ یہی ہمارا لائیو ٹیلی کاسٹ بھی ہوگا. جی بالکل ہوگا، وہ سب سے امپورٹنٹ اس میں پی ٹی وی اس کو براہ راست نشر کرے گی. سر تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ آپ نے پرائم میں قیمتی وقت آپ نے تفصیلی گفتگو ملاحظہ کی. نگراں وزیر اطلاعات مرتضیٰ سرنگی صاحب کی ہم بات کریں گے، کیونکہ پیپلز پارٹی بھی بہت زیادہ بات کری لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے. باتوں کی بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں. ملک ناظرین، پروگرام میں ہمیں جوائن کر رہے ہیں مسلم لیگ نون کے رہنما بیرسٹر ظفر اللہ صاحب. بیرسٹر صاحب بہت شکریہ آپ نے پروگرام میں جوائن کیا. سر یہ بتائیں کہ الیکشن کی تاریخ بالآخر آ ہی گئی اور تمام سیاسی جماعت اس کا خیر مقدم کر رہی ہیں. بلاول بھٹو زرداری نے تو کہا ہے کہ الیکشن کا چاند نظر آ گیا ہے، سب کو مبارک. کیا آپ بھی بلاول صاحب کو خیر مبارک کہیں گے، چونکہ نون لیگ ابھی تک خاموش ہے اس معاملے کے اوپر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میری طرف سے، ہمارے کارکنوں کی طرف سے پاکستان کے آئین کو مبارک، پاکستان کی عوام کو مبارک. اور آج ایک چاند نہیں سورج طلوع ہوا ہے. انشاءاللہ جمہوریت کا سفر ہمارا آگے بڑھے گا، اور جو ایک ترقی کا سفر ایک سازش کے تحت روکا تھا وہ آگے چلے گا. البتہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ بالکل طے نہیں کیا کہ یہ الیکشن دینے کا اختیار صدر کو تھا
یا الیکشن کمیشن کو تھا، انہوں نے فی الحال اس مسئلے پہ اپنی فائنڈنگ نہیں دی. ہمیں نہیں معلوم کہ ڈیٹیل ریزننگ میں آئے یا نہ آئے. ابھی تو انہوں نے کہا ہے کہ ایک طرف رکھیں اور مشاورت کر کے بڑے جو ہے فیصلہ کریں. یہ اچھا سپریم کورٹ کی اس قابل تعریف بات کو ہمیں خوش ہونا چاہیے کہ پچھلی سپریم کورٹ اور تھی، یہ سپریم کورٹ نے بالکل صحیح کام کیا ہے. البتہ میں بطور سیاسیات کے طالب علم کے سمجھتا ہوں کہ یہ معاملات اداروں کو یا ہم سب کو کورٹس میں جانے سے پہلے طے کرنے چاہیے. سپریم کورٹ نے بھی اچھا ہی کیا تھا، انہوں نے الیکشن کی تاریخ تو دے دی تھی پنجاب اور کے پی کے اندر 14 مئی کی، لیکن انتخابات اس وقت ہوئے نہیں تھے. اور اس وقت انتخابات نہ کروانے کے اوپر تو آج کی سپریم کورٹ یہ بھی کہہ رہی ہے کہ وہ نہ کروانا آئین سے جو ہے وہ غداری کے مرتکب ہوئے تھے جن لوگوں نے نہیں کروایا. تو پھر یہ تو معاملہ پھر شہباز صاحب پہ آئے گا. آرٹیکل 6 کی بات بھی ہو رہی ہے آج کل. دیکھیے شہباز صاحب نے قانون کے کسی ضابطے کے تحت الیکشن اناؤنس نہیں کرنے تھے. اگر ہم یہ تعبیر مان لیں کہ صدر نے اناؤنس کرنے تو صدر صاحب کر دیتے، اور اگر الیکشن کمیشن نے کرنے تھے تو وہ کر دیتے. دوسری بات یہ کہ آرٹیکل جو 6 ہوتا ہے نا، وہ اس طرح کے کاموں میں نہیں ہوتا. آرٹیکل 6 بہت سنجیدہ بات ہے. 1973 سے لے کر آج تک صرف ایک دفعہ ہم نے انووک کیا ہے. اگر آپ نے انووک کرنا ہے نا تو اچھا، ہماری گورنمنٹ سے پہلے صدر پاکستان جو اسمبلی اللیگل ڈکلیئر کی تھی، پھر آپ ان سے آرٹیکل 6 لگائیں گے؟ میں کہوں گا کہ نہیں، آرٹیکل 6 ایسے کاموں میں نہیں لگتا. جن ججوں نے یا جن لوگوں نے آئین کو توڑا ان پہ لگتا ہے، جن ججوں نے آئین کے توڑنے والوں کو پروٹیکشن دیا ان کو لگتا ہے. اس کے علاوہ آرٹیکل، میری ذات رائے میں آرٹیکل 6 سنجیدہ چیز ہے. آئین کی وائلیشن اور چیز ہے، آئین کو توڑنا، ڈیمیج کرنا وہ اور چیز ہے. اس میں بہت کیس لاگے. آرٹیکل 6 لگے یا نہ لگے، لیکن یہ تو آپ کو ماننا پڑے گا کہ اس وقت پنجاب اور کے پی میں انتخابات کا انعقاد نہ ہونا، اس کی ذمہ داری نون لیگ کی حکومت پر ہی آتی تھی، کیونکہ آپ لوگوں نے فنڈز اور سیکیورٹی دونوں دینے سے ہی انکار کر دیا تھا. تو انتخابات کیسے ہوتے؟ جی ٹھیک ہے، میں اس پہ عرض کرتا ہوں. سپریم کورٹ آف پاکستان کو یہ آئین اجازت دیتا ہے کہ وہ یہ باتیں سننے کے بعد وہ مسترد کر دیتے اور کہتے کہ ہماری ڈائریکشن میں کریں. انہوں نے یہ نہیں کیا. الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہ پاور حاصل ہے، وہ یہ کہتے ہیں ہم آپ کی بات کو نہیں مانتے. گورنمنٹ اپنی تجاویز رکھتی ہیں، فیصلہ تو گورنمنٹ نے نہیں کرنا تھا، آپ مسترد کر دیتے. اگلی بات، سپریم کورٹ نے جو کچھ کام کیا تھا وہ بالکل غلط تھا. کیسے؟ غلام محمد ڈوگر ڈی آئی جی جو چودھری پرویز الہی جس کو جب بھی مارتے تھے، اس کے تبادلے میں کھڑے کھڑے یہ طریقہ ہوتا ہے چیف الیکشن کمیشن کو بلانے کا؟ وہ آئینی ادارہ ہے. آپ نے کھڑا کر دیا اور آپ نے کہا جی الیکشن. اس کے بعد آپ نے پنجاب کی تو ڈیٹ دے دی، آپ نے کے پی کی کیوں نہیں ڈیٹ دی؟ کیا وہ پاکستان کا حصہ نہیں تھا؟ اور میں آپ کو اس میں بھی انہوں نے لکھا تھا کہ 90 دن نہیں تو اس سے آگے چلے جائیں. یہ ان چیزوں کو اگر بحث کرنی تو میں حاضر ہوں، آگے بڑھنا ہے تو میں حاضر ہوں، دونوں باتوں پہ میں تیار ہوں. لیکن ایک بات بالکل طے ہے، میں ایک بات کرنے لگا ہوں، غور سے سنیں. موقف کس کا مانا گیا ہے؟ پی ٹی آئی کا یا مسلم لیگ نون کا؟ ہم نے یہ طے کیا تمام پارٹیوں نے کہ سب سے پہلے سینسس جو ہے وہ منظور ہوگا، اس کے بعد حلقہ بندیاں ہوں گی، الیکشن ہوگا. اب سپریم کورٹ نے جو الیکشن کی ڈیٹ مانی ہے وہ تو حلقہ بندیوں کے بعد ہے. ساری بات آپ کر رہے ہیں، وہ ساری بات آپ ٹھیک کر رہے ہیں، لیکن مجھے صرف یہ بتا دیں سر کہ یہ سب کچھ جب ہونا تھا، آج بھی تو ہوا نا سپریم کورٹ کی مداخلت کے بعد کہ صدر سے مشاورت کرنی پڑی الیکشن کمیشن کو. تو پہلے بھی صدر صاحب نے خط لکھا تھا چیف الیکشن کمشنر کو، تب الیکشن کمیشن ان سے نہیں ملا. تو پہلے بھی ملا جا سکتا تھا. جو آج سپریم کورٹ کی مداخلت پہ ہوا، یہ پہلے خود سے اگر ہو جاتا تو زیادہ بہتر نہیں تھا؟ میں نے تو آپ کو پہلے کہا ہے کہ سپریم کورٹ میں معاملہ نہیں جانا چاہیے تھا. میں سخت خلاف ہوں سیاسی میٹل سپریم کورٹ میں جائیں. جوڈیشلائزیشن آف پالیٹکس بہت بری چیز ہے. میں نے آپ سے ابتدا میں یہی کہا ہے کہ اداروں کو یہ معاملہ آپس میں طے کرنا چاہیے تھا، لیکن اس میں فنڈامنٹل پرابلم ہے. آپ کے کوئی بھی پاکستان کی عدلیہ کا یہ واضح اس مسئلے پر فیصلہ موجود نہیں ہے جو میں آپ سے بات کرنے لگا ہوں. مثلا آئین میں یہ لکھا ہوا ہے کہ صدر پاکستان تاریخ دیں گے. 90 دن تو کنٹروورشل نہیں ہے. اب میں میری بات کو ذرا غور سے سنیں. صدر مملکت کی 2 طرح کی پاور ہوتی ہیں، ایک ڈسکریشنری ثوابدیدی اور ایک جو ہے وہ عوام کے الیکٹڈ نمائندوں کے مشاورت کے اوپر جو ہے پرائم منسٹر اس کی ایڈوائس کے اوپر وہ کرتا ہے. بات یہ ہے کہ اب الیکٹڈ اب جو پرائم منسٹر ہے یہ انٹرم ہے،
صدر پاکستان میں پھر کہوں کہ الیکشن کے بارے میں اگر اس نے فیصلہ کرنا کی اجازت بھی ہے، وہ باؤنڈ ہے، مجبور ہے کہ وہ آرٹیکل 48 کے تحت مشاورت نہیں، حکم مانے، ایڈوائس مانے، پرائم منسٹر کی بائنڈنگ ہے۔ تو کیا آپ یہ بات کہے کہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ الیکشن کا فیصلہ الٹیمیٹلی جو ہے وہ انٹرم پرائم منسٹر کرے گا؟ میں کبھی اس بات کو ماننے کو تیار نہیں ہوں۔ یہ ہمارے ہاں نقص ہے، ایک کمی ہے قانون میں، آپ کو طے کرنا پڑے گی۔ دوسری طرف چلیں، پارلیمان نے لا بنا دیا، انہوں نے کہا کہ ایسے معاملات کے اندر یہ جو ہے الیکشن کمیشن طے کرے گا۔ اب یہ دونوں میں تضاد ہے، یہ کلیئرٹی نہیں ہے، آپ کو طے کرنا پڑے گا بیٹھ کے۔ اگلی یا تو سپریم کورٹ آف پاکستان بیٹھ کے اس پہ اتھارٹیٹیو ججمنٹ دے دے، یا آپ کی پارلیمان کو بہتر ہے کہ سپریم کورٹ نہ دے۔ اگلی پارلیمان جو بھی ہے وہ اس لکونہ کو میری رائے میں بیٹھ کے طے کرے کہ الیکشن واضح طور پر لکھے۔ مناسب تجویز ہے سر آپ کی، تجویز آپ کی، لیکن سر اب یہ بتا دیں کہ ساری جماعتیں ماں سوائے نون لیگ کے پیپلز پارٹی ویلکم کر رہی ہے، پاکستان تحریک انصاف کے بھی سے ویلکم کر رہی ہے، ایم کیو ایم ویلکم کر رہی ہے کہ اچھی بات ہے، انتخابات ہو رہے ہیں، پاکستان کے اندر تاریخ آ گئی ہے۔ نون لیگ کی طرف سے کوئی بھی خیر مقدمی بیان ابھی تک نہیں آیا، الیکشن کو ویلکم کرنے کا بیان نہیں آیا۔ ابھی آپ نے بات کی، آپ سے پہلے کس نے بات نہیں کی، نہ میاں نواز شریف کا بیان آیا، نہ مریم نواز صاحبہ کا بیان آیا، نہ شہباز شریف صاحب نے انتخابات کی تاریخ آنے کا خیر مقدم کیا۔ کیا وجہ ہے نون لیگ کیوں اس پہ اتنی خاموشی رکھی ہوئی ہے؟ ہم تمام پارٹیوں نے بیٹھ کے یہ طے کیا تھا کہ پہلے مردم شماری سینسس ہوگا، سب پارٹیاں تھیں، اس کے بعد الیکشن تو آگے جانے تھے، پیپل پارٹی کے بھی اس سے سائن ہیں، جے یو ہمارے بھی۔ ہم نے تو میاں نواز شریف صاحب جب لاہور میں آئے، مینار پاکستان پہ تاریخی جلسہ کر کے انہوں نے ایک مدبرانہ گفتگو، ہم نے تو اپنی الیکشن کمپین لانچ کر دی ہے۔ ہماری منشور کمیٹی جو ہے، ابھی میں کہنا نہیں چاہیے، کمیٹی کو اسسٹ کر کے ابھی آیا ہوں، اس لیے میں آپ کا پروگرام لیٹ کر رہا ہوں۔ ہماری تو منشور لکھا جا رہا ہے، ہماری تو پارٹی کی مطلب میٹنگ، ہم نے تو الیکشن کمپین شروع کر دی ہے۔ اور میں نے تو اس لیے سب سے پہلے یہ کہا ہے کہ یہ میں خوش آمدید کہتا ہوں اپنی طرف سے، کارکنوں کی طرف سے۔ میں اپنے لیڈرشپ کا بیان نہیں دیکھ سکا، میں مصروف تھا، لیکن ہم تو یہ چاہتے ہیں، ہم نے تو اپنے قائد کو بلایا ہے، آئے ہیں، اور انہوں نے اپنا لانچ کر دی الیکشن کمپین۔ اس کے علاوہ کیا خوش آمدید ہو، ہم ویلکم کرتے ہیں الیکشن کو، ویلکم کرتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ الیکشن فری اور فیئر ہو۔ کوئی آر ٹی ایس نہیں بیٹھنا چاہیے، کوئی پارٹی جیسے ہماری توڑی گئی نہیں توڑنا چاہیے۔ یہ سارا قانون ضابطے کے مطابق چلے، اور اللہ کرے کہ پاکستان میں جو پچھلے 5-7 سال میں کھلواڑ ہوا ہے یہ ریورس ہو، ہماری اکنامک ڈیولپمنٹ ہو، ہمارے بین الاقوامی تعلقات ٹھیک ہوں، ہمارے اندر جو لڑائی کا گالا گلو کا کلچر ہے وہ ختم ہو۔ ویسے الیکشن سے پہلے بڑا شور ہے ابھی بھی، یہ استحکام تو الیکشن کے بعد آنا چاہیے، لیکن وہ ابھی بھی مجھے آتا ہوا نظر نہیں آ رہا، کہ بڑا شور ہے پاکستان کے اندر، لیول پلینگ فیلڈ کا بڑا شور ہے پاکستان کے اندر، ساری سیاسی جماعتیں لیول پلینگ فیلڈ مانگ رہی ہیں، پاکستان تحریک انصاف تو کہہ رہی ہے ہمیں تو کمپین ہی نہیں کرنے دی جا رہی۔ یہ سب کچھ جب نہیں ہوگا، الیکشن شفاف نہیں ہو پائے گا، تو پھر ملک میں استحکام کیسے آئے گا؟ جس کی آپ بات کریں کہ استحکام آئے گا تو سارا کچھ بہتر ہوگا، ترقی بھی ہوگی، ملک میں اکانومی بھی ٹھیک ہوگی۔ خوش بالکل نہیں ہے، میں ہمارے ہاں بہت لیڈرشپ نے جواب دے دیے، میں بھی آپ کو جواب، لیول پلینگ فیلڈ کیا ہے میں بتاؤں۔ اس صدی میں یہ 5واں یا 6واں الیکشن ہے۔ 2002 میں الیکشن ہوئے تو نواز شریف کو الیکشن نہیں لڑنے، ہماری پارٹی کو لیڈر کو الیکشن نہیں لڑنے دیا گیا۔ 2008 میں ہوئے تو ہمارے پارٹی کو الیکشن نہیں لڑنے دیا گیا۔ 2013 میں ہوئے تو پاناما کا ڈرامہ رچا کے اس کو ڈسکوالیفائی کر دیا، جیل میں ڈال دیا، پارٹی سے نکال دیا۔ اس کے بعد الیکشن ہوئے، اگلے الیکشن اب جو ہونے والے ہیں اس میں تلوار لٹکی کھڑی ہوئی ہے۔ یہ پلیئنگ فیلڈ ہوتا ہے؟ ڈرامے بازی اور کہانی سے کیا فرق پڑتا ہے؟ ہم ڈیفرنٹ جماعتیں ہیں، پیپل پارٹی بہت بڑی جمہوری جماعت ہے، ہمارا ساتھ ذرے الگ منشور ہے، الگ ہے، وہ بالکل ان کو کہنا چاہیے اعتراض، ہمیں بھی کرنا چاہیے، این ممکن ہے کل ہم پھر الائے ہو جائیں۔ الیکشن میں اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں، لیکن پلیول فیلڈ سے کیا مراد ہے؟ آپ نے 2018 میں ہماری تمام لیڈرشپ کو ڈیل میں ڈال دیا۔ اب آپ کیا چاہتے ہیں؟ لیول پلینگ فیلڈ تب ہوگا لاجک میں کہ آج پی ٹی آئی کی تمام لیڈرشپ جو ہے جیل میں جائے، سزا یافتہ ہو جائے گا، اور ان کو نہ الیکشن لڑنے دیا جائے، تب ہوگا لیول پلینگ فیلڈ۔ میں یہ بات نہیں چاہتا، لوگوں کو چاہیے کہ لاجک کریں۔ تو پھر آپ سر جب لیول پلینگ فیلڈ کی بات کر رہے ہیں کہ سب کے لیے ہونا چاہیے، تو پھر آپ کیا یہ مطالبہ بھی کرتے ہیں کہ چاہے تحریک انصاف کو بھی انتخابی مہم چلانے کی اجازت ہونی چاہیے؟ نہیں، میں تو ایک بنیادی بات کی ہے، اگر ان کے اوپر مقدمات جینون ہیں، ٹھیک ہیں، پاکستان کی اب تو عدالتوں پہ کوئی دباؤ نہیں ہے نا جو ہمارے وقت دباؤ تھا۔ میرے تو کلائنٹ شاہد خاقان کو 84 دن بعد ضمانت ملی تھی،
حمدہ شہباز شریف کو 650 دن بعد ضمانت ملی تھی، مریم، سب کو میں بتا نہیں سکتا کیا کیا ہوا، آج تو نہیں ہو رہا۔ عمران خان کو تو ایک ایک دن میں 21 بیلیں مل جاتی ہیں۔ ہمارے تو میں جیل میں جاتا تھا شاہد حقان سے ملنے کے لیے، ڈیتھ سیل میں ملتا تھا، ان کو تو یخنیاں ملتی ہیں اور ایکسرسائز کی مشینیں ملتی ہیں، یہ ابھی بھی کچھ حد تک لاڈلے ہیں۔ میں ابھی بھی کہتا ہوں ان کا احترام ہونا چاہیے، ایک لیڈر ہیں اور آئین کے مطابق جیل مینول میں جو چیزیں ان کو ملنی چاہیے۔ اگر عمران خان نے امریکہ میں کھڑے ہو کے ہمارے خلاف تقریریں کی ہیں اور وہاں سے ہماری فیسلٹیز ودرا کی، میں یہ بات نہیں چاہتا، لیکن اگر وہ جرم ان پہ ہے اس کا وہ جواب دیں۔ اور ایک بات پہ میں دکھی ہوں ذاتی طور پر، میں تو آج بھی کہتا ہوں کہ پچھلی میں بھول جانا چاہیے، لیکن یہ دو طرف تالی بجے گی۔ میاں نواز شریف نے آ کے تقریر کی، کہا کہ ہم بھول گئے، آئیں آگے بڑھیں۔ آج فرض کیا عمران خان چھوڑتا ہے، کیا وہ ویسے ہی تقریر کرے گا یا ہمیں گالیاں نکالے گا؟ کیا وہ ایسی بات کرے گا؟ اگر کرے تو بسم اللہ۔ اگر وہ سیاست میں آتا ہے، فاشزم وہ چھوڑتے ہیں، گالاں گلوچ چھوڑتے ہیں اور ایک جمہوری قوت کے طور پر آگے آتے ہیں۔ اور ان کے جن لوگوں نے اگر 9 مئی کیا ہے ان کو سزا دیتے ہیں، کنڈم کرتے ہیں، تو الیکشن میں پی ٹی آئی کو لڑنا چاہیے۔ وہ ایک جماعت ہے، ان کو بالکل الیکشن لڑنا چاہیے۔ میں تو کہہ رہا ہوں الیکشن لڑنا چاہیے، کیوں نہ لڑیں وہ، لیکن ان کے تو لوگ سارے بھاگ گئے۔ وہ تو ہماری پارٹی توڑ کے، پیپل پارٹی توڑ کے جہازوں میں لوگ لائے تھے، کچھ پہلے بھاگ گئے، کچھ بعد میں بھاگ گئے، کوئی 9 مئی کو بھاگ گئے، 2-4 ہی بچے ہوئے ہیں، لیکن الیکشن ان کو لڑنا چاہیے۔ میری ذاتی طالب علمانہ رائے یہ ہے، مجھے اس وقت یقین ہے لوگ تو ظفر صاحب یہ بتائیں کہ آپ کی پارٹی کو، نون لیگ کو، یعنی کہ کہیں یہ خدشہ تو نہیں ہے کہ تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی کے آپس میں کہیں اتحاد نہ ہو جائے؟ چونکہ پیپلز پارٹی پنجاب کے پریزیڈنٹ رانا فاروق صاحب نے بیان دیا ہے کہ ہم چونکہ پی ایم ایل این جو ہے سندھ میں ہمارے مخالفین کے ساتھ اتحاد کر رہی ہے، تو ہم بھی پنجاب کے اندر تمام جماعتوں کے ساتھ اتحاد کر سکتے ہیں، بشمول تحریک انصاف کے آل دو بلاول بھٹو زرداری نے آج کہا ہے کہ ابھی تک ہمارے سے کوئی فیصلہ نہیں ہوا، لیکن ایسا فیصلہ ہو بھی سکتا ہے۔ آپ کو خدشہ ہے کہ ایسا کوئی پنجاب میں آپ کے خلاف پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف کا اتحاد ہو سکتا ہے؟ دیکھیے، میں نے تو بنیادی بات کی ہے نا کہ تحریک انصاف ایک سیاسی جماعت ہے، حقیقت ہے، اور میں پیپلز پارٹی کا تو ویسے قدردان ہوں، بہت بڑی جماعت ہے اور بڑی قربانیاں ان کی جمہوریت کے لیے۔ اختلافات ہمارے آپس میں چلتے رہتے ہیں، چارٹر ڈیموکریسی کے بعد تو ہم نے اپنے اختلافات بہت نیرو ڈاؤن کیے ہیں، ہم اتحادی رہے ہیں۔ میں اس طرح کے سیاسی بیانات کو بطور طالب علم سیاست کے ویلکم کرتا ہوں کہ وہ ہم پہ کرٹیسائز کریں، شرافت کے ساتھ ہم ان پہ کریں، وہ ہماری پالیسیوں پہ کریں، ہم ان کی پالیسیوں پہ کریں، لیکن وہ جو پی ٹی آئی کرتی تھی وہ کام ٹھیک نہیں ہے۔ ہاں، اگر رہ گئی الائنس کی بات، ہمارے ساتھ بھی الائنس ہو سکتا ہے، پی ٹی آئی سے بھی ہو سکتا ہے، تو کیا پرابلم ہے؟ اگر جمہوری قوت بنتی اور پیپل پارٹی ان سے اتحاد کرتی تو مجھے تو خوش ہونا چاہیے۔ میں ایک جمہوری آدمی ہوں، جمہوریت میں یہ شور، یہ ہنگامہ۔ بہت شکریہ ظفر اللہ صاحب، آپ نے پرائم اپنا قیمتی وقت دیا۔ ناظرین، جہاں پر ایک بریک لیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، الیکشن کی تاریخ تو آ گئی، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کا لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کا شکوہ جو کا تو ہے، اور یہ شکوہ بار بار جو دہرایا جا رہا ہے۔ اس پر کچھ دیر پہلے ہی نگراں وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی نے کہا کہ پیپلز پارٹی کو اگر شکوہ ہے تو وہ الیکشن کمیشن سے رجوع کرے۔ پیپلز پارٹی کی اسٹریٹجی کیا ہوگی اگلے انتخابات کے حوالے سے بات کریں گے پاکستان پیپلز پارٹی کے سیکرٹری اطلاعات فیصل کریم کنڈی صاحب سے۔ بہت شکریہ کنڈی صاحب، آپ نے پروگرام میں جوائن کیا۔ سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ لیول پلینگ فیلڈ کا شکوہ آپ بار بار کر رہے ہیں، آج بھی بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ اب تو ہمیں جو ہے یہ شکوہ ہمارا شاید دور نہیں کیا جا رہا اور ہمیں بار بار یہ کرتے رہنا ہوگا۔ کیا کریں گے؟ آپ کو تو لیول پلینگ فیلڈ جو آپ کہہ رہے نہیں مل رہی، آپ کے بقول جلسے آپ کر رہے ہیں، آپ کیمپین بھرپور کر رہے ہیں، کوئی آپ کو روک نہیں رہا، اس میں تو رکاوٹ کوئی نہیں ہے، تو پھر آپ کو جو نہیں مل رہی لیول پلینگ فیلڈ، اس پہ نگراں حکومت کہہ رہی ہے کہ رابطہ کریں، پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان سے کریں گے رابطہ، انہیں شکایات اپنی پہنچائے گی ان تک، یا صرف بیانات تک ہی سلسلہ جو ہے وہ محدود رہے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، بات یہ ہے کہ آج بلاول صاحب نے یہ بات کی اور لیول پلینگ فیلڈ کی ہم نے بات کی، اور پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ ہمیں کبھی بھی لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملی، اور ہم عوام کی طاقت سے پہلے بھی الیکشن لڑے ہیں، ہم نے ڈکٹیٹروں کا بھی مقابلہ کیا ہے، ہم نے ہر فیلڈ میں مقابلہ کیا ہے، تو ہم ابھی بھی کر لیں گے۔ لیکن ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ کی جو باتیں کر رہے ہیں، آج میں نے دیکھا اسحاق ڈار صاحب نے سینڈ میں کھڑے ہو کے کہا کہ ہمیں بھی فلاں سال میں لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملی، اور پچھلے دنوں احسن اقبال صاحب نے کہا کہ ہمیں تو 2017 میں نہیں ملی۔ تو اگر آپ کو ابھی مل گئی اور آپ سلیکشن کے
क्राइटेरिया में आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपको जो बयानिया था लंदन वाला, जिसमें आप वोट को इज्जत दो, फ्री एंड फेयर इलेक्शन की बात कर रहे थे, बदला लेने की बात कर रहे थे, चलो बदला लेने की बात आपने छोड़ दी, अच्छी बात है, माजी को छोड़ के आगे जाना चाहिए, लेकिन आप वो वोट को इज्जत दो देने वाली बात या लेवल प्लेइंग फील्ड, जो चीज़ हम समझते थे कि 2018-17 में पीटीआई के चेयरमैन को जो सहूलियात मिलती थी या जो हम कहते थे वो गलत है, तो वो चीज़ आज भी गलत है। हम ये कह रहे हैं कि एक तासुर दिया जाता है, एक तासुर है कि अभी ये कहा जाता है कि इदारे जो है वो ड्यूकल रहेंगे, लेकिन जो तासुर सिविलियन इदारे दे रहे हैं, जिस तरीके से प्रोटोकॉल का है या जिस तरीके से ट्रीटमेंट का है जो मियां नवाज शरीफ साहब के साथ हो रही है, हमें से गलत नहीं है कि क्यों हो रही है, अच्छी बात है हो रही है कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं, तो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर खाकान अब्बासी साहब भी हैं, शहबाज शरीफ साहब भी हैं, गिलानी साहब भी हैं और राजा साहब भी हैं, तो उनके साथ भी वही ट्रीटमेंट हो तो हम कहेंगे अच्छी बात है, हमारे तमाम साबिक वज़ीर आज़म के साथ ये ट्रीटमेंट वो कर रहे हैं, लेकिन हमें इदारों से भी शिकायतें हैं, सिविलियन इदारों से कि जो कर रहे हैं, और सोलंकी साहब ने जो कहा है तो मैं क्या कहूँ उनके ऊपर, बस ठीक ही है। नहीं, बात तो उन्होंने ठीक की है, अगर आपको शिकवा है तो आप इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से रुजू करें, बताएं उन्हें अपनी शिकायत लिख कर दें। देखें हमने पहले भी कही, हम दोबारा भी करेंगे, हम हमेशा जो है वो चीज़ें जो हैं, जो बातें हैं, हम हमेशा अपने फोरम तक पहुंचाते हैं। सोलंकी साहब तो हमारे भाई हैं, जमहूरियत की बड़ी बातें करते थे, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस की बातें करते थे, कॉन्स्टिट्यूशन की बातें करते थे, सब चीज़ों की बातें करते थे। प्रॉब्लम हम सब सियासतदानों में, सोलंकी साहब सियासतदान नहीं है, सियासतदानों में ये होता है कि जब आप सिलेक्शन क्राइटेरिया में आ जाएं या आप हुकूमत में आ जाए तो वो चीज़ें सब भूल जाते हैं, जमहूरियत, आइन, सब कुछ भूल जाते हैं, फिर कहते हैं बस ठीक है मुझे मज़े लेने दो, तो लिहाजा ठीक है सोलंकी साहब भी मज़े ले लें। वैसे कुंडी साहब, मसला जो है असल में ये जो बार बार आप दोहरा रहे हैं लेवल प्लेइंग फील्ड, इससे मुझे लग रहा है कि, और है भी, हकीकत भी यही है कि एक सियासी जमात जो है वो इंतखाबात लड़ती है, इलेक्शन में जाती है परसेप्शन की बेसिस के ऊपर, परसेप्शन बड़ा मैटर करती है इंतखाबात की, और जो कहते हैं इलेक्शन में हवा चल गई है फलां जमात की, तो हवा का जो होता है कि वो भी बड़ा मैटर करता है, हल्के के अंदर जो है वोटर्स के ऊपर भी बड़ा असर डालता है, और इलेक्टेबल्स ने किसी पार्टी को अगर ज्वाइन करना हो तो वो भी देखते हैं कि हवा किसके लिए मुवाफिक है, किसके लिए मुवाफिक नहीं है। जब आप बार बार ये तासुर देंगे कि हालात और हवा आपके लिए मुवाफिक नहीं है, तो फिर इलेक्टेबल्स भी आपकी तरफ आने से गुरेज करेंगे और फिर वोटर के ऊपर भी एक बड़ा मंफी इसका इंप्रेशन जाता है, तो ये तो आपके लिए बड़ा नुकसानदेह है बार बार दोहराना। और मेरी इतलात के मुताबिक पार्टी के अंदर सीनियर कुछ लोगों ने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को एडवाइस भी किया है, यूसुफ रजा गिलानी समेत कुछ लोगों ने, कि ये बार बार दोहराने से पंजाब में हमें बड़ी मुश्किल सूरत हाल का सामना हो रहा है, इलेक्टेबल्स आ नहीं रहे पीपल्स पार्टी की तरफ। नहीं, ऐसी बात नहीं है, हम सिर्फ ये बता रहे हैं रिकॉर्ड की दुरुस्ती के लिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कभी लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली और हम अवाम की ताकत के जरिए आते हैं। आप अगर कहते हैं कि तासुर है कि मियां साहब और PMLN को बहुत ज्यादा वोट मिलना है, मीनार पाकिस्तान में तो उन्होंने जलसा कर लिया, जिस तरीके से भी किया, जिसने भी सपोर्ट किया, जैसे भी किया, तो अगर उनके इतना कामयाब जलसा था तो हक तो ये था कि वो कहते हैं कि पंजाब में हमें इतनी बढ़तरी हासिल है, आप फुल फॉर इलेक्शन करें। इलेक्शन नहीं करवाना चाहते, लेकिन कहते हैं हमें तो है, हम स्वीप करेंगे। किस तरह स्वीप करेंगे? हम ये चाहते हैं कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन हों, जिसमें RTS सिस्टम ना बैठे, जिसमें धुंध ना हो, जिसमें RO इलेक्शन ना हो, जिसके लिए वोट डाला जाए उसके लिए गिना जाए। हम कहते हैं इलेक्शन होने चाहिए। इलेक्शन में अगर PMLN को, पीपल्स पार्टी को, PTI को, जिस जमात को भी वोट मिलते हैं, हक है कि उसको हुक्मरान करे। अगर ये तासुर दिया जाएगा, अगर ये चीजें होंगी, हम ये नहीं कह रहे, हम सिर्फ एहतजाज रिकॉर्ड कर रहे हैं। इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे 2008 में भी यही थी, हमने पंजाब में कोई इतनी ज्यादा सीटें नहीं जीती थी और हमने हुकूमत बनाई थी, और इंशाल्लाह आप 2024 में भी देखेंगे, इंशाल्लाह हम हुकूमत बनाएंगे और PMLN को दावत देंगे, ऐसे जमहूरी जमातें हम जैसे माजी में देते रहे, हम उनको दावत देंगे कि आप हमारी हुकूमत का हिस्सा बने और उनको हुकूमत में इंशाल्लाह शामिल करेंगे। वैसे PMLN तो सिंध में आपके मुखालिफिन के साथ इत्तेहाद कर रही है, आप ही पंजाब में PMLN के खिलाफ कोई इत्तेहाद करेंगे? और इस पर एक राना फारूक साहब ने बयान दिया था कि हम इत्तेहाद कर सकते हैं तहरीक इंसाफ के साथ भी, जिससे बिलावल साहब ने आज कहा अभी तक हमारा फैसला नहीं हुआ, तो आगे चल के ये फैसला हो सकता है क्या? नहीं, वो राना फारूक साहब ने जो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उनकी वो जाती रहे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ना PTI से रब्ता किया है, ना हमारे कोई बैकडोर कोई रब्ते हैं, और ना हमारा कोई ख्याल है कि हम उनके साथ कोई ऐसा सच इत्तेहाद करें। और जब होगा पार्टी की सीनियर लीडरशिप CC में डिस्कस होगा, ऐसा जैसी कोई नहीं है। राना फारूक साहब की अपनी ज़ाती ख्वाहिश हो सकती है। जहाँ तक PMLN के इत्तेहाद है सिंध में, हम उनको वेलकम करते हैं। माजी में भी सिंध में तमाम सियासी, आप इस चीज को रूल आउट नहीं कर रहे, आप तहरीक इंसाफ के साथ किसी किस्म के इत्तेहाद को रूल आउट नहीं कर रहे, आप ये वजाहत करें कि अभी तक ऐसा कुछ नहीं है, आगे चल के मुमकिन है, हो भी सकता है। मेरे ख्याल में वो एक ऐसी जमात है जिसका एक माजी भी आपके सामने है, उनके साथ क्या एहतियात करेंगे? क्या रवैया था उनका माजी में? किस किस्म की जमात थी? आज मुझे बताए ना, आपके साथ भी TV प्रोग्राम में जब होते थे, कौन सी जबान इस्तेमाल कर रहे थे? कौन उनके साथ इत्तेहाद करे, मुझे बताएं। सही है। और उनका बड़ा कौन है? इस जमात में तो हर कोई बड़ा अपने आप को समझता है कि मैं बड़ा हूं। मुझे नहीं लगता कि पीपल्स पार्टी का और PTI का कोई ऐसा इत्तेहाद हो सकता है।
सही, बहुत शुक्रिया फैसल करीम कुंडी साहब, अपने प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त। फैसल करीम कुंडी का कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ किसी किस्म का इत्तेहाद नहीं हो सकता, तहम नून लीग को सिंध में वेलकम जरूर करते हैं। लेकिन इस वक्त नाजरीन जो सूरत हाल है उस पर पीपल्स पार्टी जो बार बार लेवल प्लेइंग फील्ड का शिकवा कर रही है, उसमें ज़्यादा नुकसान तहरीक इंसाफ को हो रहा है पंजाब के अंदर, पर्टिकुलरली जहाँ इलेक्टेबल्स ने पार्टी को ज्वाइन करना था। जब ये तासुर उभरता है कि पार्टी के लिए हालात मुवाफिक नहीं है तो वो इलेक्टेबल्स जो है उस पार्टी को ज्वाइन करने से गुरेज करते हैं। तो बिलावल जरदारी साहब को ये एडवाइस किया गया है कि आप ज़रा इस मामले पर ज़्यादा बात ना करें। आज की शो में इतना इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।